अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इल्म नहव कोर्स की आखिरी क्लास में आपका इस्तकबाल है। अब तक हुरूफ का बयान हम देख रहे थे और हुरूफ के बिल्कुल इख्तिताम पर थे। तो आज हम देखेंगे हुरूफ रद का बयान। रद उन से रदा है, ठीक है ना, तो इसलिए तलफ़ुज़ में थोड़ी दुश्वारी आपको हो सकती है। हुरूफ रदा वो हैं जिसके ज़रिए किसी को झिड़का जाए, और ये सिर्फ कल्ला है। किसी को आपको झिड़कना है, नहीं नहीं नहीं, हरगिज़ नहीं। नहीं, वालिदैन बच्चों को कहते हैं ना, बच्चे कुछ रिक्वेस्ट करें, नहीं पिकनिक को जाना है, हरगिज़ नहीं, चलो खामोश चले जाओ, हरगिज़ नहीं। तो अरबी ज़बान में भी झिड़कने के लिए, डांटने के लिए, डपटने के लिए जो है ये लफ्ज़ आता है कल्ला। जैसे कल्ला सौफ तालमून, हरगिज़ नहीं, अनकरीब तुम लोग जान लोगे। सूरे अल-हक़्क़ुम तकासुर में है ना ये। कल्ला का इस्तेमाल 3 तरीक़े से होता है, ये आपको जानने का है। कल्ला का इस्तेमाल कितने तरीक़े से होता है? 3 तरीक़े से। पहला है ख़बर के बाद आता है, जैसा सूरतुल फज्र में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं यक़ूलु रब्बी अहानन। वो लोग कहते हैं मेरे रब ने मुझे रुसवा किया, मेरी कदर नहीं की। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जवाब में फरमाया कल्ला, हरगिज़ नहीं। फिर अपनी नेमतों का और उनकी नाशुक्रियों का अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वहाँ पर ज़िक्र फरमाया। तो पहला है ख़बर के बाद आता है। दूसरा है फ़ेल अमर के बाद या किसी हुक्म के बाद आता है। जैसे इज़रिब ज़ैदन, आपसे किसी ने कहा कि ज़ैद को मारो। बहुत सी मरतबा होता है, नहीं बाज़ जगह जो है गलत काम होता है, मदारिस और स्कूल में बाज़ जगह ये बातें सुनने में आती हैं कि उस्ताद नहीं मारकर बच्चों से मारने लगाते हैं, ठीक है। तो इज़रिब ज़ैदन आपने कहा, कल्ला हरगिज़ नहीं, मैं नहीं मारूंगा, मैं नहीं मारूंगी। उसके अलावा जो है जुमले के मज़मून को मुअक्कद करने के लिए, यानी ताकीद पैदा करने के लिए, जैसे कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कल्ला इन्नल इंसान लयतग़ा, हरगिज़ नहीं, बेशक इंसान बड़ा सरकश है, बड़ा हद से तजावुज़ करने वाला है। तो यहाँ पर क्या हुआ, जुमले का जो मज़मून है उसको मुअक्कद करने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कल्ला का तो ये 3 तरीक़े से कल्ला का इस्तेमाल होता है, ख़बर के बाद, अमर के बाद और मज़मून को पुख्ता करने के लिए। तो मज़मून को पुख्ता करने के लिए तर्जुमा हम जब करेंगे सचमुच, वाकई, इस तरीक़े पर भी तर्जुमा किया जाता है। तो ये हो गया हमारा हुरूफ रद या रदा। अब चलते हैं आगे। ताए तानीस। ताए तानीस कुछ भी नहीं है, हुरूफ है, बस ये बताती है कि ये वाहिद मुअन्नस का सेगा है, ये वाहिद मुअन्नस गायब का सेगा है। इसके बाद अगर आपको फ़ाइल लाना है तो फ़ाइल या नायब फ़ाइल लाना है तो मुअन्नस लाना है, यानी फ़ाला जो है वाहिद मुज़क्कर गायब का सेगा है, उसको मुअन्नस बताने के लिए फ़ालत ताए तानीस साकिना लाई जाती है। इसी काम के लिए ये हुरूफ इस्तेमाल होता है। ताए तानीस साकिना सिर्फ इसी काम के लिए इस्तेमाल होता है। जैसे ज़रबत फ़ातिमतु, ज़ुरिबत फ़ातिमतु, दोनों में फ़र्क है। देखिए, यहाँ फ़ातिमा ने मारा, यहाँ फ़ातिमा मार खाई गई। तो ये ताए तानीस साकिना जो होता है बस इसी काम के लिए आता है, उसके अलावा कोई काम नहीं होता कि भाई ये मुज़क्कर का सेगा नहीं है बल्कि मुअन्नस का सेगा है, ये मुज़क्कर का सेगा नहीं है बल्कि मुअन्नस का सेगा है, वो बताने के लिए ये इस्तेमाल होता है। उसके बाद है तनवीन। इसको थोड़ा गौर से समझो। हमको बस 2 ज़बर 2 पेश 2 ज़ेर को तनवीन कहते हैं, यही मालूम है। आज थोड़ी अहम बातें हैं, उसके बारे में आप जानेंगे। वो साकिन नून है जो कलीमे की आखिरी हरकत के ताबे होती है और फ़ेल की ताकीद के लिए नहीं होती। तनवीन को नून की सूरत में नहीं लिखते बल्कि कलीमे की आखिरी हरकत को दोहरा कर देते हैं। वो साकिन नून है जो कलीमे की आखिरी हरकत के ताबे होती है। कलीमे की आखिरी हरकत पेश हो तो तुन पढ़ेंगे, ज़बर हो तो तन पढ़ेंगे, ज़ेर हो तो तिन पढ़ेंगे। हालत रफ़ई में हो तो तुन, हालत नसबी में हो तो तन, हालत जरी में हो तो तिन। तो ये मायना हुआ कलीमे के आखिरी हरकत के ताबे। दूसरा, फ़ेल की ताकीद के लिए नहीं होती। क्या मतलब? तो लयफ़ अलन्ना, लयफ़ अलुन जो आता है फ़ेल की ताकीद के लिए आता है ना। नून ताकीद सखीला और खफीफ़ा जो होते हैं ये क्या होते हैं? खुसूसन खफीफ़ा जो होता है फ़ेल की ताकीद के लिए आता है। लयफ़ अलन, ज़रूर भी ज़रूर करेगा वो एक मर्द। तो यहाँ पर जो तनवीन आ रही है, हम जिसको तनवीन कह रहे हैं, वो फ़ेल की ताकीद के लिए भी नहीं होती। तीसरी बात क्या बता रहे हैं? तनवीन को नून की सूरत में नहीं लिखते बल्कि आखिरी कलीमे की आखिरी हरकत को दोहरा कर देते हैं। ये तो आपको मालूम है कि 2 पेश 2 ज़बर 2 ज़ेर।
جیسے زیدن تھا تو زیدن ایسا نہیں لکھتے ہیں، اس طریقے سے نہیں لکھتے ہیں بلکہ ایسا لکھتے ہیں. زیدن اس طریقے سے نہیں لکھتے ہیں بلکہ ایسا لکھتے ہیں. ٹھیک ہے نا، اتنی بات سمجھ میں آ گئی. اب اصل بات ہے نون تنوین کے بارے میں. تنوین کی 5 قسمیں. کتنی قسمیں؟ 5. مولانا اب تک نہیں سنے تنوین کی اتنی ساری قسمیں ہوں گی. تنوین کی کتنی قسمیں؟ 5 قسمیں. پہلی ہے تنوین تمکن، دوسری ہے تنوین تنکیر، تیسری ہے تنوین عوض، چوتھی ہے تنوین مقابلہ، اور 5ویں ہے تنوین ترنم. تنوین تمکن، تنوین تنکیر، تنوین عوض، تنوین مقابلہ، تنوین ترنم. اب دیکھیں تنوین تمکن کسے کہتے ہیں. جیسے زیدن کتابن، اس میں متمکن جو ہوتا ہے، اس میں متمکن کسے کہتے ہیں؟ اس میں متمکن اس میں معرب کو کہتے ہیں. اس میں متمکن معرب کو کہتے ہیں. اس میں متمکن اس میں تو تنوین تمکن کیا کرتی ہے؟ اسم کے منصرف ہونے کو بتاتی ہے. تنوین تمکن کیا کرتی ہے؟ اسم کے منصرف ہونے کو بتاتی ہے، کیونکہ غیر منصرف اسم پر تنوین نہیں آتی. کیونکہ غیر منصرف اسم پر تنوین نہیں آتی تو تنوین تمکن جو ہے اسم کے منصرف ہونے کو کے لیے استعمال ہوتی ہے. تو جیسا زیدن ہے، کتابن ہے، ابراہیم ہے تو اس پر تنوین نہیں آتی. اس کے بعد ہے تنوین تنکیر. تنوین تنکیر جو ہے کسی اسم کو نکیرہ بتانے کے لیے، کسی چیز کسی کلمے کو نکیرہ بتانے کے لیے آتی ہے. جیسا صحن، جیسا کہ صحن، جیسا کہ کہاں گیا ایک سیکنڈ، جیسا کہ کیا ہے صحن، کیا ہو گیا ایک سیکنڈ. صح معرفہ ہے اور جزم پر مبنی ہے. دیکھو میں آپ لوگوں کو ایک وقت واقعہ سنایا تھا شاید کہ ہم نے مدرسے میں عربی جب پڑھی تھی تو جب عربی پڑھنا سیکھ رہے تھے تو سکت یسکتو کے معنی ہوتے ہیں چپ ہونا، خاموش ہونا. فعل امر بنائیں گے تو اسکت، خاموش ہو. فعل امر کیا ہوگا؟ اسکت. تو عربی زبان میں کسی کو خاموش ہو کہنا ہو تو اس کے لیے ایک لفظ استعمال ہوتا ہے صح. تو معرفہ ہے یہ اور جزم پر مبنی ہے. لیکن اگر صح پر اگر تنوین آ جائے تو اس کا مطلب ہوگا یہ نکیرہ ہے، یعنی جس کے بارے میں گفتگو ہو رہی ہے وہ کسی وقت خاموش ہوا تھا، ابھی خاموش ہونے کا حکم یہاں پر نہیں ہے. تو کسی کو نکیرہ بتانا ہو تو اس کے لیے بھی تنوین آتی ہے. جیسے یہاں پر بھی کتابن جو ہے نکیرہ ہے، زیدن کیا ہے؟ نکیرہ ہے، تنوین آئی ہے. تو پہلا ہے تنوین تمکن، اس میں منصرف اور غیر منصرف پہ فرق کرے گا. تنکیر معرفہ اور نکیرہ پر فرق کرے گا. ٹھیک ہے. تیسرا ہے تنوین عوض، جو مضاف مضاف الیہ کے عوض میں آتی ہیں. میں نے اس سے پہلے بتایا تھا آپ کو حین اذن یوم اذن جو ہوتے ہیں، جب ہم نے ظروف کا بیان پڑھا تھا تو جب وہ مضاف مضاف الیہ سے مل کر مرکب ہوتے ہیں اور وہاں پر جو ہے قضا جو ہے ہوتا ہے آخر میں جو ہم حذف کر دیتے ہیں. تو یہاں پر جو ہے اس مضاف مضاف الیہ کے عوض جو تنوین آتی ہے اس کو تنوین عوض کہتے ہیں. جیسا حین اذن یوم اذن، جیسا حین اذن یوم اذن. تو حین اذن اصل میں کیا تھا؟ کانا قضا فعل مضاف الیہ موجود تھا، وہ مضاف الیہ کو حذف کر دیا گیا، اس لیے یہاں پر اذن پر تنوین آ گئی. تو تنوین عوض جو مضاف پر مضاف الیہ کے عوض آتی ہے، جو مضاف پر مضاف الیہ کے عوض آتی ہے. تو یہاں پر کانا قضا جو ہے مضاف الیہ تھا، اس کو حذف کر دیا گیا، اس لیے یہ حین اذن ہو گیا اور یہ یوم اذن ہو گیا. ایسی تنوین کو تنوین عوض کہتے ہیں. تنوین تمکن منصرف اور غیر منصرف میں فرق کرنے آتی ہے تو منصرف پر آئے گی. تنوین تنکیر جو ہے نکیرہ کے لیے آئے گی. تنوین عوض جو ہے مضاف پر مضاف الیہ کے عوض میں آتی ہے. مضاف پر یا کامن ہے، مضاف پر مضاف الیہ کے عوض میں آتی ہے. نمبر 4 ہے تنوین مقابلہ. تنوین مقابلہ جو ہے مقابلے کے لیے آتی ہے. مقابلے کے لیے یعنی تنوین مقابلہ جو ہے مضاف جمع مؤنث سالم پر جو تنوین آتی ہے اس کو تنوین مقابلہ کہا جاتا ہے، کیونکہ جمع مذکر سالم پر مسلمون ہوتا ہے، مسلمینہ ہوتا ہے. اس کے بدل میں جمع مؤنث سالم پر جو تنوین آتی ہے اس کو تنوین مقابلہ کہتے ہیں. اس کے بعد ایک آخری تنوین ہے، وہ تنوین ترنم ہے. شاعر حضرات جو ہے ترنم کے لیے آخر میں کہیں ضرورت نہ ہو وہاں پر بھی تنوین لاتے ہیں.
جیسا جو ہے آسان نحو دوم میں یہ شعر لکھا ہوا ہے، اقل اللوم عازلا والعتابا وقولی ان اصبت لقد اصابا، اے ملامت کرنے والی ملامت اور عتاب کم کر، اور کہہ تو اگر میں نے درست کام کیا ہے کہ درست کام کیا اس نے۔ تو یہاں پر جو ہے، یہاں پر جو تنوین آئی ہے، یہاں پر جو تنوین آئی ہے، نون ساکن ہی کو تو تنوین کہتے ہیں نا۔ اب شاعری میں کیا ہوتا ہے، تھوڑا وزن باقی کرنے کے لیے کہیں پر تنوین لگا دیتے ہیں، کہیں پر نون ساکن لگا دیتے ہیں۔ تو یہاں پر جو عتابن اور اصابن میں تنوین کا تلفظ آیا ہے، یہ ترنم کے لیے آتا ہے، یعنی شاعری کی ترنم کی کیا بولتے، ترنم کو باقی رکھنے کے لیے جو تنوین آتی ہے اس کو تنوین ترنم کہتے ہیں۔ تو تنوین کی 5 قسمیں ہوئی۔ تنوین تمکن جو منصرف پر آتا ہے غیر منصرف سے فرق کرنے کے لیے، تنوین تنکیر جو نکرہ پر آتا ہے معرفہ سے فرق کرنے کے لیے، تنوین تیسرے نمبر پر کون سا تھا، تمکن، ہاں تنوین عوض جو ہے کس پر آتی ہے، جمع مضاف پر آتی ہے، مضاف الیہ کے عوض میں۔ اور تنوین مقابلہ جو ہے جمع مؤنث سالم پر آتی ہے، یہ جمع مذکر سالم کے نون کے عوض میں آتی ہے۔ اور تنوین ترنم جو ہے یہ شاعروں کا کام ہے، ہمارا کام نہیں ہے۔ تو الحمدللہ یہاں پر ہمارا علم نحو کا کورس مکمل ہوا۔ علم نحو کے کورس میں ہم نے جو کنٹینٹ آپ کو دیا تھا، یہ میں نے اپنا ذاتی کنٹینٹ نہیں دیا تھا، ٹھیک ہے نا، نہ میرا نحو میں اتنا درجہ ہے نہ مقام ہے۔ میں نے اکثر جو آپ کو مضامین دیے ہیں، ٹاپکس دیے ہیں، اس میں اچھا خاصا حصہ مولانا قاری صدیق صاحب بانوی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب تسہیل النحو سے تھا، اور اس میں تدریب النحو کی بھی بعض جگہ پر مثالیں میں نے لی ہیں، کہیں پر معلم الانشاء سے میں نے کہیں مثالیں لی ہیں، اور کہیں پر مضمون آپ کو اضافی جو مضمون ملا ہے آسان نحو دوم کا ملا ہے۔ تو ان 4 کتابوں کو خصوصاً میں نے اپنے سامنے رکھا، اور حروف کے بیان میں بعض جگہ میں نے شرامیت عامل سے جو مشہور کتاب ہے اس کی، اسے میں نے استفادہ کیا ہے۔ تو ایسا نہیں کہ مضمون میں نے ادھر ادھر سے دے دیا، کچھ جینیون مضمون نہ ہو، پورے مضامین کسی نہ کسی کتاب سے تھے۔ کیونکہ میں سلائیڈز میں پیش کرتا ہوں اس لیے میں نے آپ کو سلائیڈ استعمال کر بتائی۔ اکثر مضامین شروع کے چند کلاسوں کے بعد سے اکثر مضامین میں تسہیل النحو سے استفادہ کیا گیا ہے۔ میں یہ اس لیے بتایا ہوں تاکہ آپ کے پاس بھی یہ چیز ہو کہ اگر کسی مضمون میں آپ کو کلاس کا جو ہے جو اصل کتاب ہے اس کو دیکھنا ہو تو آپ تسہیل النحو کو مراجعت کر لیں، اکثر ٹاپکس وہاں مل جائیں گے، ورنہ آسان نحو دوم کو دیکھ لیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ مثالوں کو تو جو ہے کہیں سے بھی لے سکتے ہیں، لیکن مضامین ان 2 کتابوں سے خصوصاً آپ کے لیے لیے گئے ہیں، تو آپ ان سے استفادہ بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ چلیں پھر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔